مرحبا، سب جھوم کے بولو مرحبا، کہہ دو سبحان اللہ. سارے ہی دن پیارے پیارے پیارے، لیکن ایک دن سب سے پیارا، وہ کون سا دن؟ 12 ربیع الاول، تجھ پر نثار جاؤں. 12 ربیع الاول، تجھ پر نثار جاؤں. 12 ربیع الاول، تجھ پر نثار جاؤں. تجھ پر نثار جاؤں. اللہ کیسا شرف ملا ہے میلاد مصطفیٰ ہے. کہتے بدعت کرتے ہو، یہ جھنڈے لگانا بدعت ہے. پہلے تو جھنڈے نہیں تھے، جھنڈے نہیں تھے بدبختوں، پہلے تم نہیں تھے. جب حضور کی آمد ہوئی جبریل امین، تین جھنڈے لے کر آئے، ایک جھنڈا مشرق میں لگایا، ایک جھنڈا مغرب میں لگایا، اور ایک جھنڈا کعبے کی چھت پر لگایا. جھنڈے نہیں ہیں، ہاتھوں کو جھنڈا بنا کر کہہ دو، سجرا سے لے کے اترے جبریل تین جھنڈے، سجرا سے لے کے اترے جبریل تین جھنڈے، سجرا سے لے کے اترے جھنڈے. اور پیغام دے دیا ہے، میلاد مصطفیٰ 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 ہے. رونق لگی ہوئی ہے گھر آمنہ کے آؤ، رونق لگی ہوئی ہے گھر آمنہ کے آؤ. گھر آمنہ کے آؤ. بھر لو کرم پہ نل جھولیا، جا او منگتے ہو. بھر لو کرم پہ نل جھولیا، بھر لو کرم پہ نل جھولیا، جا او منگتے ہو. چلو خوب سب کا بٹ داد، آمنہ کے لال کا تاج دارو مال دارو، آمنہ کے گھر چلو. بول دو جو مانگنی ہے اجاگر نعمت، اپنا دامن تم پسارو. آمنہ کے گھر چلو، آمنہ کے گھر چلو، آمنہ کے گھر چلو. جو مانگنا ہے مانگو، مانگ لو پیارے آقا کی نگری میں گھر مانگ لو،
طلب سے سوا چاہیے. بول میرے غلام تجھے کتنا چاہیے یا رسول اللہ, میں کیا مانگوں, میری کیا اولاد ہے, آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے, کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے, آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے, آپ اپنی غلامی کی دے دے سند, بس یہی عزت و مرتبہ چاہیے, کسی کو کہیں بڑا گھر چاہیے, بڑا شکان نبی کے دل کی صدا, سبز گنبد کے سائے میں گھر چاہیے, میلاد مصطفیٰ ہے, میلاد مصطفیٰ ہے, میلاد مصطفیٰ ہے.